بزرگانِ محترم، اسٹیج پر تشریف فرما علماء اللہ، آج ہماری اور آپ کی مجلس اس ذات پاک، ذات بابرکات کی نسبت سے ہے کہ جن کے متعلق یہ ہے اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی نہ ہوتی تو دنیا ہی وجود میں نہ آتی. اگر کہ بے لفظ ہی حدیث نہیں، معنوی طور پر موجود ہے، لولا کلمہ خلقت الافلاک، اگر آپ نہ ہوتے نہ یہ زمین ہوتی نہ آسمان ہوتا. تو گویا اللہ جل شانہ نے آپ ہی کے لیے اس دنیا کو وجود بخشا. یہ دنیا وجود میں آئی تو آپ کی وجہ سے آئی. تو اس ذات گرامی، اس ذات گرامی کو اللہ نے دنیا میں انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے صف میں سب سے پہلے وجود بخشا، لیکن دنیا میں سب سے آخر میں. تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام جب دنیا سے تشریف لے گئے تو ہمارے نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، اور ہر ایک نبی نے آپ کے آنے کی بشارت دی، خوشخبری دی ہے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، تمام نبیوں نے اس بات کی بشارت دی ہے کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. چنانچہ تورات کے اندر موجود، زبور کے اندر موجود، انجیل کے اندر موجود، تمام کتابوں کے اندر جب ہر ایک نبی نے بشارت دی، چنانچہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے کہ میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا
اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی 90 دن مسلسل. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی تھی اللہ کی بارگاہ, دعا کی تھی ابراہیم امتحان لیا, مختلف طریقوں سے امتحان لیا, اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تمام امتحانات میں کامیاب ہو گئے. دیکھیے کیسا امتحان تھا کہ بیٹے کی حکومت قربانی کی, بیٹے کو لٹا دیا چھری چلا, چھری کام نہیں کر رہی ہے, بار بار چھری چلا رہی کام نہیں کر رہی. تو گویا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے چھری سے کہا کیا وہ کیا تھا, اللہ نے چھری کو زبان, اللہ جس سے چاہے بولوا دے تو چھری بول پڑتی ہے. اے اللہ کے نبی, آپ کو اللہ نے ایک مرتبہ حکم دیا کہ بیٹے کو زبان کرو, اب اللہ کا حکم بجا لانے کے لیے بیٹے کو لٹا دیا اور چھری چلا رہے. اب مجھ پر حکم آ رہا, خبردار اسماعیل کا ذرہ پر نقصان نہ ہو جائے تو میں کیسے کاٹ سکتا. اتنے میں اللہ کی طرف سے ندا آتی ہے, قد صدقت رؤیاک ابراہیم, ابراہیم جو میں نے آپ کو خواب میں حکم دیا تھا آپ نے اس کو پورا کر دکھایا. یہ امتحانات اس طرح کے سب طرح امتحانات ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام امتحانات میں کامیابی ملی. اگر امتحان میں کامیابی ملتی ہے اور اول درجے میں کامیابی ملتی ہے, فرسٹ پوزیشن حاصل کی جاتی ہے تو انعام ملتا ہے, اسکول ہو, کالج ہو, مدارس ہو, انعام دیا جاتا ہے. تو جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کامیابی ملی تو اللہ نے انعام سے نواز, انعام کیسا انعام تھا, قال انی جاعلک للناس امام, ابراہیم میں آپ کو پوری انسانیت کا پیشوا ہوں, پوری انسانیت انی جاعلک للناس امام, ابراہیم پوری انسانیت کا امام, پوری انسانیت کا سربراہ, پوری انسانیت کا پیشوا بنا. نبی تھے, قتل قبل نبی تھے, تو فوراً ذہن میں بات آئی کہ یہ دعا کی قبولیت کا وقت ہے, چنانچہ فوراً دعا وقال من ذریتی, اے اللہ یہ جو مقام آپ نے مجھے بخشا, اے اللہ یہ مقام میری اولاد کو بھی عطا, میرا اولاد بھی عطا, من ذریتی میرا اولاد بھی عطا. چیان جی اللہ جل شانہ نے دو بیٹے دیے, ایک حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, ایک حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام, دونوں نبی, حضرت اسحاق بھی نبی اور اسماعیل علیہ السلام بھی نبی. تو اسحاق علیہ السلام بھی نبی, دعا قبول ہو گئی, میرے اولاد کو بھی نبی بنا دے, پیشوا بنا دے. اسحاق علیہ السلام بھی نبی, حضرت اسماعیل علیہ السلام کا سلام بھی نبی. حضرات مفسرین نے لکھا ہے کہ تنہا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اولاد میں 4000 انبیاء کرام ہیں. یہ دعا کی قبول. اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ بھی اللہ کے نبی ہے اور یہ ذبیح اللہ ہے جن کو ذبح کر رہے تھے, تو اللہ نے ان کی جگہ جنت سے جانور بھیج دیا. اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ہی کے اولاد میں ہے ہم سب کے نبی, نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام دعا کی تھی ہمیں قال من ذریتی, اللہ جو ہے قال لا الہ الا انت ظالمین, میرے نزدیک ظالموں کی دعا قبول نہیں ہوتی,
पर आप तो माशाल्लाह मेरे खरीब हैं, मेरे महबूब हैं, मेरे दोस्त हैं, तो दोस्त की बात कैसे रद्द की जा सकती है। तो है कि मूसा अलैहिस्सलाम, है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहते हैं इब्राहिम खलीलुल्लाह, इब्राहिम अल्लाह के खलील हैं, तो खलीलुल्लाह की दुआ है। और ईसा अलैहिस्सलाम की खुशखबरी है, وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ إبراهيم عيسى عليه السلام اپنے قوم کے پاس جا کر فرماتے ہیں اے بنی اسرائیل میں تمہاری طرف اللہ کی طرف سے نبی بنا کر بھیجا گیا رسول بنا کر بھیجا گیا اور اس حیثیت سے کہ مجھ سے پہلے جتنے انبیاء کرام علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے میں سب کی تصدیق کرتا ہوں کہ سب کے سب نبی برحق تھے، ان کے بعد کتابیں تھیں وہ کتابیں برحق تھیں، اور میں خوشخبری سنانے کے لیے آیا ہوں، بشارت سنانے کے لیے آیا ہوں کہ میرے بعد نبی آخر الزمان آئیں گے، ان کا نام احمد۔ تو بڑا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کا نام اللہ اللہ متعین فرما احمد، اللہ نے احمد رکھا اور دادا عبد المطلب نے محمد محمد رکھا۔ محمد کے معنی ہوتے جن کی سب سے زیادہ تعریف کی گئی، جن کی تعریف کی گئی، تو تعریف کی گئی، آج بھی تعریف کی جا رہی محمد، اسے کہتے ہیں جن کی تعریف، ان کی بڑائی بیان کی جاتی، ان کی اچھائی بیان کی جاتی۔ کرام کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انظر کیف صانع اللہ عز وجل منا من شتمت الکفار فانهم یشتمون مذمما وانا محمد۔ لوگوں ذرا دیکھو تو صحیح، غور کرو تو صحیح، کہ اللہ رب العزت نے مجھے کافروں کے گالیوں سے کیسے محفوظ، یہ لوگ مسلمان کہہ کر مسلمان کو گالی دیتا ہے، تو میں تو محمد، میں تو محمد، یہ کافر دشمنی میں وہ مسلمان، یعنی جس کی تو مسلمان بیان کی گئی، جن کی برائی بیان کی گئی، تو ظاہر ہے کہ اللہ تعریف کر رہا ہے، پوری دنیا تعریف کر رہی ہے، انبیاء کرام تعریف کر رہے ہیں، اور یہ نالائق کہتے ہیں مذمم، تو ظاہر ہے کہ مذمم کہہ کر میری ذات پر بے اثر، میں تو محمد، انی محمد، یشتمون مذمما، یہ لوگ مذمم کو برا بھلا کہتے ہیں، میں تو محمد، یہ محمد ہے۔ احمد سب سے زیادہ تعریف کرنے والا ہے، سب سے زیادہ تعریف کرنے والا، اللہ کی تعریف جس جتنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے کسی نے، اور کس کی حالت ہے، اللہم انی اسنی علیک ما اسنیت علی نفسی الا انی احمد اللہ احمدک کما احمدت علی نفسی، اے رب ذوالجلال میں تیری تعریف کرتا ہوں اور میری کیا مجاز میں تیری تعریف کروں، لیکن اسی الفاظ میں، انہی الفاظ کے ساتھ کہ اللہ میں تیری تعریف کرتا ہوں، ان الفاظ تمہیں خود اپنی تعریف، رب ذوالجلال نے خود اپنی تعریف کیا، اپنی اہمیت کو بیان کیا، اپنی کبریائی کو بیان کیا، کہ رب ذوالجلال میں اسی طرح تیری کبریائی کو بیان کرتا ہوں، تیری عظمت کو بیان کرتا ہوں، تیری تقدس کو بیان کرتا ہوں۔ اور ظاہر ہے ہم انسان اللہ کی تعریف بھلا کیسے کر سکتے، کیسے کر سکتے ہیں، اللہ کی نعمتیں بے شمار ہیں اور ہماری زبان کی، تو کسی عارف اللہ نے فرمایا تیرا شکر کیوں کر کرو اے پروردگار، زبان ایک نعمتیں بے شمار، زبان ہماری ایک ہے، اللہ کی نعمتیں بے شمار، بے شمار نعمتیں ہیں، اتنی نعمتیں ہیں خود اپنی ذات پر غور کریں گے تو بے شمار نعمتیں ظاہر ہو جائیں گی۔ وَفِي أَنفُسِكُمْ
أفلا تبصرون. ہم نے ہماری نشانیاں خود تمہاری ذات کے اندر رکھ دی ہے، کیا تم اس پر غور نہیں کرتے، اس پر غور نہیں کرتے؟ پھر دوسرے فرمایا فلما جعل له عينين ولسانا وشفتين، کیا ہم نے انسان کی دعا کے انسان کی دعا کی نہیں، یہ انا دعا کی لسان زبان کی ہے، دو ہونٹ دیے تھے، انہی چیزوں پر غور کر لیا جائے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر سکتے، نعمتوں کا شکر نہیں کر سکتے، اگر ہونٹ نہ ہو ہم کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے، زبان نہ ہو بول نہیں سکتے، زبان نہ ہو اپنی معافی ضمیر کو دوسروں کے سامنے بیان نہیں کر سکتے، زبان نہ ہو اپنی بات دوسروں کو بتا نہیں سکتے، زبان نہ ہو اپنے دکھ دوسروں کے سامنے بیان نہیں کر سکتے، زبان نہ ہو اگر آپ اللہ کی تلاوت نہیں کر سکتے، زبان نہ ہو حدیث رسول پڑھ نہیں سکتے، معلوم کہ اللہ نے زبان بھی دی، ہونٹ بھی دیے، کان بھی دیے، کان دیے، ناک دیے، آنکھ دیے، ذرے کے تمام نعمتیں بھی ہمارے پاس اللہ ادا کی ہیں، اگر انہی پر غور کی ہم اللہ کا شکر نہیں سنائی، تو یہ اللہ کی ذات، اور ہم پر یہ سارے احسانات اللہ تعالیٰ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان احسانات کو بیان فرما کر احسانی احسان جتلایا تو کس بات کا احسان جتلایا، احسان جتلایا کس بات کا احسان جتلایا، لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم اياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللہ نے تم پر بڑا احسان کیا ہے مومنوں پر، من المؤمنین، اللہ نے مومنین پر بڑا احسان کیا ہے، اذ بعث فیہم رسولا منہم، جب اللہ تعالی انہی انسان میں سے ان پر ان کے سامنے رسول کو بھیجا ہے، اللہ تعالی نے احسان جتایا، نبی کے بھیجنے کا احسان جتایا، ہم نے تمہاری ہدایت کے لیے، دنیا کی سرخوئی کے لیے، دنیا کی خیر کے لیے، آخرت کی نجات کے لیے، آخرت کے فلاح و بہبود کے لیے، حصول جنت کے لیے، جنت کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے ہم نے تمہارے پاس نبی کو بھیجا، نبی کو بھیجا، اگر نبی نہ آتے تو ظاہر ہے نہ ہدایت ملتی، نہ اللہ کی رضا حاصل ہوتی، نہ جنت نصیب ہوتی، اسی لیے اللہ رب العزت نے احسان جتلایا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی احسان، یہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور آپ کی بعثت کا مقصد بتایا گیا، اب یہ کیا مقصد بتایا، فرمایا اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی آیتوں کو تلاوت کر کر کے لوگوں کو بتایا، لوگوں کو پڑھا رہے ہیں، پڑھیے قرآن کریم، اتن ما اوحی الیک من الکتاب، جو کتاب آپ پر نازل کی گئی اسے تلاوت کیجئے، تلاوت کرائیے، یعنی آپ کے واسطے سے اللہ تعالی نے پوری امت کو قرآن کریم پڑھنے اس کی تلاوت کرنے کی تعلیم علیہم آیاتہ، آیات کی تلاوت فرما کر، کیونکہ آپ کو معلم بنا کر بھیجا ہے، اس لیے معلم کی شان یہی ہے کہ معلم قرآن کریم کے الفاظ کو بتائے کہ قرآن کریم کس طرح پڑھا جاتا ہے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑ پڑھ کر سنا رہے ہیں، کیسے پڑھا جائے گا، کیسے من کھینچا جائے گا، کیسے اخفا کیا جائے گا، کیسے گنا کیا جائے گا، کس ذہن کے ساتھ قرآن کریم کو پڑھا جائے گا، حدیث میں آتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقرأ القرآن بلغور العرب، جس طرح عرب قرآن کریم کو پڑھتا ہے، عرب جس لہجے میں قرآن کریم کو پڑھتا ہے اسی لہجے میں قرآن کریم کو پڑھو، فرمایا بلا تقرأ القرآن ما يتغنى به العشاق، عاشقین جس طرح
इश्क में अपने मासूक के इश्क में आकर शाशार गुनगुनाते हैं, इस तरह मत पढ़ा, इस तरह मत पढ़ा कर, बल्कि कुरान करीम के पढ़ने का जहन अरबी जहन है, अरबी तरीका है, अरबी लहजा है, उस लहजा के साथ कुरान करीम दिला। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम की तिलावत करके बताए। चुनांचे मौके पर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि हजरत उबैय बिन काब रजी अल्लाह तआला अन्हु नजीम कुरान करीम पढ़ रहे हैं। क्या फरमाते हैं? फरमाया कान यकरुल कुरान बैरमा करानी अकरानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब हमने कहा सूरत की तिलावत कर रहे हैं, आयत करीमा की तिलावत कर रहे हैं, और उसके अलावा है जो तरीका मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। चुनांचे मैं उनको पकड़ कर ले आया हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार, गर्दन में चादर डाल दी और चादर को मरोड़ लिया है, और चादर को लेकर आपके सामने पेश कर अल्लाह के रसूल इन्नहु यकरउल कुरान बैरमा अकरअनी अकरअतनी। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये शख्स फला सूरत को फला आयत को इस तरह पढ़ रहे हैं उसके खिलाफ है जिस तरह आपने मुझे पढ़ाया है, मैं अल्लाह का कहीं था। अब मैं पहले इसको छोड़ दो फिर बात करो, तो छोड़ दिया, आजाद कर दिया गर्दन से, चादर हटा दी। अब फरमाते हैं पढ़ो, तुम किस तरह पढ़ते थे? उन्होंने पढ़ा, मैं फरमाते हैं फैना वो पढ़ा माँ पढ़ा उसी तरह का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जिस तरह नमाज वहां पढ़ रहे थे उस तरह पढ़ रहा सुना दी। फिर मुझसे फरमाया, आपने फरमाया हकदा उन्जिलत, इसी तरह नहीं इसी तरह पढ़ाया। फिर है तो मुझसे फरमाया तुम पढ़ो, है तुम अपने पढ़ा, तो दूसरे दिन तो से पढ़ा सुना हकदा उन्जिलत इसी तरह नहीं। फिर ना है अमर अल्लाह ताला ने इस कुरान करीम को पढ़ने के लिए साफ तरीके बयान करना दिए हैं। अब जो आसान होकर तो प्रभु मानते हैं तुम्हारे लिए पढ़ना आसान हो उसको पढ़ो। तो यह आपने तालीम दी है, आपने दस दिया है कि कुरान करीम इस तरह पढ़ा जाएगा, कुरान करीम इस तरह पढ़ा जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम के पढ़ने का तब तरीका बता दिया, तब बता दिया, आपने तालीम का दे दी कि इसको आगे आ जाए, इसको आगे आ जाए। वही जकीन और साथ साथ क्या करते हैं सहाबाए किराम का तज़किया फरमा, तज़किया फरमाते हैं। क्यों? तज़किया से बात तब इबादत की किताब में फिर दिल को साफ करना, दिल साफ करना, तब आया के रब्बानी की आया के आकाम की तालीम की जाती, गिरफ्तारी बताई जाती है, मकासिद बताए जाते हैं, उसके असलाम बताए जाते हैं, उसके अहकाम बताए जाते हैं, उसके रुमूज बताए जाते हैं, मेरे पल को साफ क्यों फरमाया कि आल इल्म नूर मिन अल्लाह, कि इल्म जो है अल्लाह के नूर, अल्लाह का नूर है, और नूर और जुल्मत दोनों चीज जमानी, तो गुनाहों से जुल्मत पैदा होती है, गुनाहों से तारीकी पैदा होती है, इसलिए फरमाया कि नूर जुल्मत पर की जमा नहीं सकती। इसीलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले सहाबाए किराम के दिलों से अकाइद की जुल्मत को निकाला, आमाल की जुल्मत को निकाला, अखलाक की जुल्मत को निकाला, इन तमाम जुल्मतों को निकाल कर तब फिर कुरान करीम दिखाए। पहले किताब वाले को फिर किताब बता रहे हैं, हिकमतें बता रहे हैं, अहकाम बता रहे हैं, किसकी ये हुक्म है, इसे ये हुक्म जानो नहीं। कुरान करीम समझने के लिए सिर्फ अरबी जान लेना काफी नहीं होता, लुगात जान लेना काफी नहीं होता। अगर कोई आदमी सिर्फ लुगात के जरिए से कुरान करीम को समझना चाहे तो गलत कर जाए, भटक जाए। कुरान करीम को समझने के लिए उस्ताद की जरूरत होती है। इसीलिए देखिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले मुअल्लिम बनाकर भेजा, फिर कुरान करीम को नाजिल करना। मालूम के पहले मुअल्लिम तब किताब होता, इससे पहले मुअल्लिम आए किताबियां,
یعنی کتنے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام ایسے دنیا میں تشریف لائے جن کے پاس کتاب نہیں لیکن وہ علم رکھتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ کتاب نہیں آئی معلوم آئی. ایسا ہوتا ہے کتاب سامنے نہ ہو پھر معلوم پڑھا لے, اگر صرف کتاب رکھی ہوئی معلوم نہ ہو تو بچہ پڑھے گا جیسے پڑھانے والا معلوم. اسی لیے قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے استاد کے سامنے ذاتی تلمس طے کرنا پڑتا ہے تب جا کے قرآن کریم کی فہم حاصل قرآن کریم کا علم حاصل ہوتا ہے. چنانچہ دیکھیں یہ صحابی ہے حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ رسول ہیں, عرب دان ہیں, عربی زبان ہیں, آیت کریمہ نازل بھی اس آیت کریمہ کے نازل ہونے سے پہلے پہلے اس امت میں صحیح کھانے کے دستور, جیسے یہودیوں کے یہاں نصرانیوں کے یہاں آج جو روزہ رکھتے ہیں تو نہیں کرتے, تو ہمارے روزے میں اور ان کے روزوں فرق یہ ہے تو صحیح کر تو صحیح کر. اور آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم کی میں دست دیا ہے, فرمایا تسحروا فإن في السحر برکۃ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دست دیا ہے, ہمیں تعلیم دیا صحیح کر لیا کرو کہ صحیح مانا کر سہری برکت رکھی ہے. دیکھیں کیسی برکت رکھی ہے, ہمارا آپ کا مشاہدہ ہے, سب مشاہدہ کر لیتے ہیں. اگر کسی دن آنکھ نہیں کھلی اور سہری نہیں کر سکے تو ظہر کی نماز کے بعد آپس میں تذکرہ ہوتا ہے, ہم نے سہری نہیں کی تذکرہ ہوئی ہے بتا نہیں ہوتا. اور جملہ کا روزہ جب کیا ہے جملہ ہوتا ہے روزہ جب کیا ہے کمزوری بیان کی جاتی ہے, اگر شہری کی ہوئی ہوتی ہے تو کوئی تذکرہ نہیں. اسی لیے آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تصحروا فإن في السحر برکۃ, شہری کر لیا کرو کہ شہری میں اللہ نے بڑی برکت ہے بڑی برکت ہے, اسے شہری کر لیا تو شہری کرنا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. آقا اللہ جل شانہ نے حکم کے پہلے روزہ رکھتے تھے شہری بھی یہود نہیں کرتے نصارا نہیں کرتے, تو اسی طریقے سے شروع کے اندر ہمارے اسلام بھی طریقہ رہا تھا. لیکن سحری کھانے کا دستور کیسے ہوا اور اللہ جل شانہ نے کیسے حکم دیا اس کے پس منظر پر سن لے تو ہمارا دل بھی کثرت جائے گا. اور کیسے صحابہ کرام کو کس طرح بات پیش آئی, صحابی ہیں حضرت ہلال بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ اور ان صحابہ میں سے ہیں جن کی توبہ اللہ نے قبول فرمائی, ایمان فروغ اللہ تعالی وصلاح الذین خلوا قرآن کریم میں ان کی توبہ قبول کرنے کو مہم کرتے ہیں. فرمایا ہلال بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے ساتھ بات پیش آئی, مزدور قسم کے آدمی تھے, غریب صحابی تھے, ہوا یہ دن بھر کچھ کام کر کے کھیتوں مزدوری کر کے آئے. اب جب آئے افطار کا وقت آیا, بی بی سے پوچھتے ہیں کہ افطار کے لیے کچھ ہے, میں کہا کچھ نہیں بس دو کھجوریں لکھی. تو ایک کھجور سے حضرت ہلال نے افطار کیا, ایک سے بی بی نے افطار کر. اب بتائیے دن بھر روزے سے ہو محنت مزدوری کر کے آئے ہو تو ایک کھجور سے کوئی جان بچتی کوئی فائدہ کوئی قوت ملتی ہے؟ آج دیکھیں ہمارے دسترخوان کتنی لگی ہے, کئی کئی کھجوریں ہوتی ہیں اور مختلف نعمتیں ہوتی ہیں. اللہ کا شکر کیجیے کہ آپ کے افطار میں آپ کے دسترخوان میں اللہ کی کتنی نعمتیں ہیں. تو صحابی رسول نے ایک کھجور کھا کر افطار کر بس, اس کے بعد بھوک ہے شدید بھوک ہے تو بیوی نے حکم بیوی نے اجازت مانگی, بیوی نے اجازت مانگی اگر آپ اجازت دیں تو آٹا ادھار لے کر آتی ہوں اور آپ کے روٹی بنے دی.
अगर ठीक होता नेता ऐसा मिलेगा कि वह बताकर बीवी जाती है और आटा उठाकर कर ले आती है, आटा गूंदना रोटी बनते वक्त लग जाता है, रोटी बनाई और बना कर ले आए तो देखा शौहर सो है, थकावट मिल जाती है, थक गए नींद आ गई। अब वो रोटी लेकर खड़ी नहीं, जगह भी नहीं पा रही थी कि थके हुए हैं, परेशान हाल में आकर सोए हैं, मैं जगाऊं तो कैसे जगाऊं, नहीं जगाते, रोटी रख देती है, कुछ मालूम मजबूर हो जाती है, शिद्दत भूख से आंख खुलती है, भूख की तेजी से शिद्दत से आंख खुल जाती है, लेकिन क्योंकि सोने के बाद दोबारा खाने पीने की इजाजत नहीं थी, नहीं खाए, भूख से बेहाल है, लेकिन रब्बे कायनात की तरफ से इजाजत मिली है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी खाने की तालीम नहीं मिली है, नहीं खाए, उसी रात में फिर रोजा रखे थे। जब दिन के 9-10 बजे थे तो भूख वजह से दसी आती है, आंखों के सामने अंधेरा छा जाता है, यही बीवी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होती है, अल्लाह के रसूल मेरा शौहर हिलाल है, हिलाल इब्न उमैया है, अल्लाह के रसूल रसूल, अब क्या उनकी हालत ऐसी हो रही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतजार इलाही में है, हम ताला की तरफ से कोई हुक्म आ जाए, इतने में आप पर वही की कैफियत जारी होती है, आयत नाज़िल होती है, कुलू वशरबू हत्ता यतबय्यन लकुम الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر, आयत करीमा है। उस सहाबी की परेशानी पर, एक सहाबी की दिक्कत पर, एक सहाबी की दुश्वारी पर पूरी उम्मत के लिए आसानी पैदा हो जाए, पूरी उम्मत के लिए आसानी पैदा हो, फरमाया अब खाओ पियो, कब तक, जब तक के सुबह की सफेद धारी जाहिर ना हो जाए, उससे पहले खाओ, इसको सुबह सादिक कहते हैं, सुबह सादिक से पहले खाओ पियो, उसमें कोई मुजाहरा नहीं, खाओ पियो, अब अल्लाह ने इजाजत दी, अब अल्लाह ताला ने इजाजत दे दी, अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की इजाजत पर फरमाया तसहरु सहरी किया करो, कि सहरी में अल्लाह ने बड़ी बरकत, असल बताने के मंशा कि खुजर दुगात दानी से कुरान फहमी नहीं आती, हजरत अजीब ने हाजिर رضی اللہ تعالیٰ عنہ لغتدان تھے، عرب تھے، جانتے تھے، انہوں نے کیا کیا، دو دھاگے لے لیے، ایک سیاہ ایک سفید، ایک سیاہ ایک سفید، دو دھاگے لے لیے، رکھ لیا سرحانے تکیہ کے نیچے رکھ لیا، جب کچھ رات گزر گئی تو دیکھا کہ دونوں دھاگا آپس میں الگ الگ نظر آتے ہیں، دیکھا ابھی دونوں دھاگوں کا امتیاز نہیں ہو رہا، सियाह भी सफेद भी दोनों नजर नहीं आ रहे, दोनों की तरह एक खजूर खाली पानी पी, फिर मशगूल हो गए इबादत में, कुछ पढ़ने में मशगूल हो गए, फिर कुछ देर के बाद कुछ देखा अभी तक दोनों की तरह नजर आ रही, फिर थोड़ी देर आ रहा, उसके बाद अब देखा कुछ देर के बाद कि हाँ सियाह सफेद धागे अलग नजर आ, सियाह सफेद धागा नजर आया, सब छोड़ दिया, कुछ नहीं कर, देखिए ये अमल अल्लाह के नबी के सामने अल्लाह साहिब करना नहीं, फजर की नमाज अदा हुई, आपने आवाज दी आईना अजीब न हाजिम, अजीब न हाजिम कहाँ गए, वो खड़े होते हैं, हाँ अदा या रसूल अल्लाह, रसूल नहीं हो रहा है, मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, आपने मुस्कुरा कर फरमाया अदीब न हादी इन नबी सदत कल अलीम, तुम्हारा तक क्या तुम्हारा नंबर छोड़ा है, फरमाया सुनो जब तुमने इस आयत करीमा से समझा भी हत्ता यतबयन लकुम الخيط الابيض والخيط الاسود, इससे तुमने धागा समझ लिया है, वो धागा मुराद नहीं गई, वो आसमान की धारी मुराद, एक सियाह धारी है, सफेद धारी है, सियाह धारी
جو مشرق اور مغرب کو ہوتی ہے، سفید داری جو جنوب اور شمال کو ہوتی ہے. فرمایا یہ معلوم ہوا کہ قرآن کریم کو سمجھنے کے لیے استاد کے پاس آنا، معلم کے پاس آنا پڑتا ہے. معلم قرآن کریم کو سکھاتا ہے کیسے پڑھو گے، اگر معلم نہ سکھائے تو جو جیسے کرے گا. آج الحمدللہ ان معلمین کی محنت کا نتیجہ ہے کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے قرآن کریم صحیح پڑھ رہے ہیں. ورنہ شروع کا حال ایسا تھا کہ قرآن کریم جب وہ پڑھتے تھے تو عجیب طرح کی بات پیدا ہو جاتی تھی. خود میرا مشاہدہ تھی، ایک گاؤں میں جانا ہوا، بہار کے گاؤں میں جانا ہوا، تو اس وقت پرانے لوگ تھے، پرانے پڑھ رہے تھے. بیچارا نہ عین کی تمیز نہ حمدہ کی تمیز معلوم یہ ہوا کہ یہاں پڑھانے والے سے. اب الحمدللہ انہیں کے گاؤں میں چھوٹے بچے اس طرح قرآن کریم پڑھ رہے ہیں، دل خوش ہو جائے، دل خوش ہو جائے. یہی ہے آپ دیکھیے کہ آج لوگ یہ سمجھتے ہیں گجرات سے قرآن کریم کس لیے ہو رہی ہے اور بڑا نام آتا فلاں جگہ فلاں جگہ فلاں، یہ تو بات کی بات ہے. ورنہ سن 1984 کو میں گیا تھا، 1984 کو میں وہاں گیا تھا، میں نے قرآن سنا تو قرآن پڑھنا صحیح. وہ تو بعد میں بنا یہاں سے علماء کرام گئے قرآن کریم کی تلاوت، قرآن کریم کو سکھاتے، قرآن کریم کو پڑھاتے ہیں، بس اتنا. اس کے اندر کیا کیا حکمتیں ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی حکمتوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سکھاتے ہیں کہ اللہ نے آپ کو دنیا میں معلم بنا کر دیا ہے، اس لیے آپ قوم کو سکھاتے ہیں، ایک ایک چیز سکھاتے تھے، اٹھنا کیسے ہے، سونا کیسے ہے، جاگنا کیسے ہے، کھانا کیسے ہے، ہر ایک چیز کی آپ سب کو تعلیم دیتے. چنانچہ ایک نمبر کھانا کا ایک نومر بچے بھی، نومر بچوں نے آپ کے ساتھ کھانا شروع کیا، ایک ہی طرح کا کھانا تھا تو کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہے، کبھی ادھر ہاتھ ڈال رہا ہے، اس بچوں کا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کا ہاتھ پکڑ لیا، فرمایا پیارے اس طرح نہیں کیا ہے، ایک طرف سے اپنے سامنے سے کھاؤ، اپنے سامنے سے کھاؤ. تو انہیں اپنے سامنے سے کھانا شروع کر دیا، پھر دوسری جگہ دعوت کی، وہاں بھی شریک ہو گئے، تو وہاں کھجورے ہیں، کھجورے آپ کے سامنے رکھی ہوئی ہیں، اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں دعوت ہے، کھجورے مختلف قسم کی رکھی ہوئی ہے. حضرت علماء اچھی طرح جانتے ہیں کھجور کے مختلف نام ہوتے ہیں، مختلف نام ہوتے ہیں. ایک کھجور وہ ہے جس کو بسر کہا جاتا ہے، جس کو گدرا کہا جاتا ہے، آدھی کھجور پکی آدھی کھجور کچی ہوتی ہے، اس کے بعد وہ رتب کہا جاتا ہے، پھر وہ رتب کے بعد تمر کہا جاتا ہے. یہ مقامات ہوتے ہیں جب وہ رتب پوری پکی ہوئی کھجورے میں رس سے لبریز ہے، یہ ہے رتب، بلکہ خوش بجائے کیا بات ہے. مختلف نام ہوتے ہیں، جیسے انسان کے مختلف نام ہوتے ہیں، بچہ، جوان، بوڑھا، اسی طریقے سے کھجوروں کے نام، کھجوروں کے نام ہیں. ایک انسان ہم اور آپ ہیں، ایک ایک اتنی حالتیں گزرتی ہیں ہم پر، اتنی حالتیں کھجوروں پر گزرتی ہیں. ایک انسان ایک وقت ہے کہ ماں کے پیٹ میں، پھر ماں کے پیٹ دنیا سے دنیا میں آتا ہے، اس وقت رضی پیدا جاتا ہے، جب دودھ پیتا ہے بچہ رضی پیدا جاتا ہے، پھر دودھ سے فارغ ہو جائے تو فقیر کہا جاتا ہے، اس کے بعد پھر فتح کہا جاتا ہے، پھر شاہ، پھر شہر، پھر اس طرح کا نام ہو جاتا ہے، اس طرح کھجوروں کے نام. معلوم یہ ہوا تو آپ کے سامنے کھجوریں رکھی ہیں اور مختلف بھی کھجوریں رکھی ہیں، رتب بھی ہے اور حسن بھی ہے اور تمر بھی ہے. اب چونکہ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ اپنے سامنے سے کھاؤ، ادھر ادھر نہ ہٹا، اب چونکہ کھجوریں کی ہیں تو مختلف کھجوریں کی ہیں،
اب وہ اس وقت بھی ایک طرف سے کھا رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معلم کائنات نے فرمایا کہ بیٹے اب دیکھو یہ پھلے میں ہے یہ بھی ہے یہ بھی ہے, اب جو تمہاری پسند ہو کھاؤ, جو تمہاری پسند ہو اس کو کھا سکتے. اب یہ مختلف چیزیں دسترخوان میں رکھی گئی, مختلف چیزیں سینی میں رکھی گئی, تو اس کو مختلف لگا کر کھا سکتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معلم کائنات معلم نے کہا کہ معلم بنے کر آپ کو بھیجا دیا, جیسا کہ میں نے حدیث اگر سامنے رکھی ہے نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ فرمایا وہ دفیع کو معلم اتنا درمیان معلم بنا کر بھیجا دیا. اب معلم نے کہا وہ صحابہ کرام جن کے تہذیب نام کی کوئی چیز نہیں تھی, کوئی تمدن نہیں تھا, کس طرح زندگی گزاروں کا سلیقہ نہیں تھا, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نے آپ کی تربیت نے انہیں صحابہ کرام کو جن کو بدوی کہا جاتا تھا ان کے لیے کیا بنا دیا, تمدن اور تہذیب کا استاد پوری کائنات کے اندر تہذیب سکھائی, تمدن سکھایا, زندگی اس طرح گزارنی ہے, کھانا اس طریقے سے ہے, پہننا اس طریقے سے ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں ان کو ایسا برتندن بنا دیا تھا کہ لوگ ان سے سیکھ رہے ان سے سیکھ رہے. اور صحابہ کرام کی جماعت ایسی جماعت اللہ نے آپ تیار کر دیا آپ کے سامنے کہ چشم فلک نے اس کی نظیر نہ پہلے دیکھی تھی نہ بعد. میں صحابہ آپ نے کھانے کا طریقہ بتا دیا, فرمایا دائنے ہاتھ سے کھایا کرو, دائنے ہاتھ سے پانی پیا کرو. آج لوگ کیا کرتے ہیں, پانی کھانا کھا رہے ہیں بائیں ہاتھ سے پانی پی رہے ہیں, ایسی طریقے سے چائے پی رہے ہیں بائیں ہاتھ سے نمکین اورڑی اور بائیں ہاتھ سے کھانا شروع. یہ طریقہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف, آپ کی تعلیم کے خلاف, یا آپ کی تعلیم کی اس کے خلاف ہے. کھانا ہے دائنے ہاتھ سے, پانی پینا ہے تب دائنے ہاتھ سے, بائیں ہاتھ سے نہیں پینا. اسی لیے آپ نے فرمایا اللہ کے رسول نے دائنے ہاتھ کو کھانے پینے کے لیے بنا, اس کو دار حاصل کرنے کے لیے بنا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے طریقہ بتا دیا, سامنے سے کھاؤ. ہاں مختلف چیزیں جو چیز پسند ہوتا ہے تعلیم دی, کھانے کی تعلیم. پھر آپ نے تعلیم دی, فرمایا کہ جس نے کھانا شروع کیا اور بسم اللہ شروع کیا, بسم اللہ شروع کیا غفر لہ ما تقدم من ذنب, کھانا شروع کیا اللہ کے نام سے, اور جب کھانا پورا ہو گیا اللہ کی تعریف کی, الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین, تمام تعریف اس ذات کی گئی جس نے ہمیں کھانا کھلایا, جس نے ہمیں پانی پلایا اور ہمیں مسلمان بنا کر, یہ تعریف کرو. دعا کر دو تو آپ دعا کی تعریف کہ جب کھانے سے فارغ ہو جاؤ اس کی دعا اس کی کسر ادا کرو, اس کا حمد کرو, اس کی بیان کرو, الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. اسی طرح دوسرے کا اگر دعوت کرو تو یہ دعا الحمدللہ المعافی منا کر بس بمن سقانا, اے اللہ ان کو تو بھی کھلا دے جو مجھے کھلا, انہیں تو سیراب کر جس نے مجھے سیراب کیا. اسی طریقے سے دوسری طبیعت فرمایا کہ اللہ بارک لہم فیما رزقتہم واغفر لہم وارحمہم, اے اللہ ان کی روزی برکت عطا فرما, ان کی مغفرت فرما, ان پر رحمت نازل فرما. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک ایک چیز کی تعلیم دی. کوئی ہمیں سونا چاہتا ہے سونا کیسا ہو, فرمایا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینام علی شقه الایمن, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو آرام فرماتے سونے کے لیے بستر پر تشریف لاتے تو دائیں کروٹ لیٹتے, دائیں کروٹ لیٹتے, آپ ہمیں ویسا ہو کر یا جب ہوں کہ تخت دہی لگائی. اسی طریقے سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک کو رکھتے تھے اس رخسار کے نیچے رکھ لیا تھا, پہلے تعلیم طریقہ کرتا تھا, تعلیم دے دی اس معلم میں اس گرامی میں کہ جب سویا کرو دائیں کروٹ سویا. لوگوں نے آج ہم عمل کرتے ہیں اور کرنا چاہیے کہ نبی اکرم کا سوال کیسے سوتے کیا گلے پہلے کھایا تھا. اسی لیے جب ہم نے یہ دیکھا غیروں نے دیکھا
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو تو ریسرچ کرتے تھے, یہود ریسرچ کرتے تھے, عیسائی ریسرچ کرتے تھے, دوسرے لوگ ریسرچ کرتے تھے, آخری بات کیوں فرمایا؟ آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کیوں فرمایا؟ اپنی امت کو اس طرح کی تعلیم کیوں دی؟ کیا حکمت ہے؟ کیا حکمت ہے؟ تو حکمت میں تلاش کی, حکمت یہ تلاش کی کہ جب آدمی دہنی طرف نکلتا ہے تو دل معلق رہتا ہے, دل بیداری رہتا ہے اور کوئی غفلت کی نیند نہیں ہوتی, اس حالت میں سوئے رہتا ہے, پھر مؤذن اذان پڑھتا ہے اور مسجد کے منارے سے اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہوتی ہیں تو دل اس کا ادراک کرتا ہے اور مومن بیدار ہو جاتا ہے, بستر چھوڑ دیتا ہے, نماز کی تیاری کرتا ہے, مسجد کی رواں جمع ہوتا ہے, اولاد بھائی جب لے جائے تو دل بھی غافل ہو جاتا ہے, دل بھی غافل ہو جاتا ہے. اور اطباء نے, ڈاکٹروں نے ریسرچ کرنے کے بعد بتایا, کہتا آدمی بائیں کمر لیٹتا ہے اور ہدایت ان کو جگا دیا جاتا ہے تو دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے, دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور اسے بیماری پیدا ہو جاتی ہے جس کو اختلاع جتر کہا جاتا ہے, ڈاکٹر نے کچھ اور نام دیا ہوگا, بنا کے دل کی دھڑکن کی بیماری پیدا ہو جاتی ہے. اسی طریقے سے آدمی کس ہو جاتا ہے, کس سونے کی وجہ سے کمزوری لاحق ہوتی ہے, بیماری لاحق ہوتی ہے, دماغ کہ وہ اگر سوتا ہے اس طرح سوتا ہے تو کمزور آدمی سوتا ہے, بیمار آدمی سوتا ہے, تو بیماری کی مطلب بس. اسی طریقے سے اگر کوئی اونگا منہ لیٹتا ہے, الٹا لیٹتا ہے تو آپ صبح فرما کے اس طرح لیٹا کرو, اس طرح مت لیٹا کرو جس طرح جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جاتا ہے, اس طرح اونگے منہ گرا کر کے جہنمیوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا. تو آقا رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سونے کا کیا طریقہ بتا دیا کہ سو اس طریقے سے آپ مواد میں تعلیم کر دینا, اس طرح سو گے تو جہنمیوں کا طرح سونا ہو جائے گا, اس طرح لیٹ لو گے تو بیماری پیدا ہو جائے گی, کتنے دار اسے لیٹ لو گے تو وہ کمزوری پیدا ہو جائے گی. ہاں ظاہر ہے کہ ایک کروڑ میں کبھی دشوار ہو جاتا ہے تو کروڑ بدل سکتے ہیں, کروڑ بدل نہیں کیے پھر تو کروڑ بدل نہیں کیے, کروڑ بدل ہوئے کوئی نہیں, لیکن ایسا نہیں کہ دھیان لے نہیں پائیں کروڑ میں, وہ اس میں نیند آ گئی تو لمبی نیند اسی غلط میں ہو گئی. تو یہ دل کی کیا ہوتی ہے, دل کے اندر ہوتا ہی چاہیے, دل کی حرکت میں کر دیا جاتی ہے, اور جو اندھائی تک لیٹا ہوا ہوتا ہے تو یہ ہوتا ہے. اور رہی بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم سوتے ہی اسی طرح تھے, لیکن اس کے باوجود ایک موقع پر ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, یا رسول اللہ انک تنام قبل ان توقف, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ وتر پڑھنے سے پہلے سو جاتے ہیں, وتر پڑھنے سے پہلے سو جاتے ہیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول مبارک تھا رات کو اٹھتے تھے, تہجد پڑھتے تھے, آخری وتر پڑھتے تھے, جب آدمی رات گزر جاتی تھی. چنانچہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, بکتو بیت خالتی عند میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں نے اپنی خالہ حضرت میمونہ کے پاس رات گزاری, حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ مطہرہ ہیں, عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خالہ ہیں, اور اس شوق سے مجھے دیکھنا ہے, مجھے سیکھنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح آرام فرماتے ہیں, کس طرح پھر رات کو عمل فرماتے ہیں, کب رات کو جاگتے ہیں, کتنی دیر تک جاگتے ہیں, کتنی دیر تک سوتے ہیں, یہ جاننے کے لیے اس شوق میں یہ رات کا آپ کھڑا کر آپ کے گھر میں سو جاتے ہیں, آپ کے گھر میں سو جاتے ہیں. فرماتے فلما انتصف الليل او قل منه او غسل, آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما ہو گئے, اور جو آدھی رات یا کچھ کموں میں گزر گئی تو آپ کھڑے ہو گئے, قاما آپ کھڑے اور ضرورت کے بشریہ سے فارغ ہو گئے, قاما الى سن معلق, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک پرانی مشکیزہ جس میں پانی رکھا ہوا تھا, لٹکا ہوا تھا,
اس پر آپ چلے گئے اور پانی لیا مسواک کی وضو کیا پھر نماز نہ پڑھے فَإِنِّي فَعَلْتُ كَمَا فَعَلَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ میں نے بھی ایسا ہی کیا جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. تو یہ کہ آپ نے تعلیم دی گئی اس طرح آپ نے ڈالنا, پھر ایک تعلیم اس کے اندر آپ نے دی گئی, ایک دس آپ نے دیا ہے کیا کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز میں آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے, نماز میں آپ کے ساتھ کھڑے ہو گئے. لیکن جانتے سب دو ہی آدمی ہو, ایک امام ہو ایک مقتدی ہو, تو مقتدی کو کھڑے ہونا چاہیے دائیں طرف, امام کو بائیں طرف. لیکن حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کو معلوم نہیں تھا بائیں طرف کھڑے ہو گئے, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا کان پکڑ کر دائیں طرف نہ کرنے کا. تو کہ آپ نے تعلیم دے دی, اس معلم کائنات نے یہ تعلیم دے دی کہ اگر تنہا ہو, تنہا ہونے کی صورت میں مقتدی دائیں طرف کھڑے ہوں گے بائیں طرف کھڑے ہوں گے, اپنے بھائی کی. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان معلوم کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان معلوم انی بلجت فی کم معلما, میں تمہارے درمیان معلم بنا کر بھیجا دیا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سونے کا طریقہ بتا دیا, کھانے کا طریقہ بتا دیا, جاگنے کا طریقہ بتا دیا, نماز کا طریقہ بتا دیا, وہ ایک ایک چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بتایا. اسی لیے آپ نے فرمایا وہ فیکم معلم, میں تمہارے درمیان معلم بنا کر بھیجا سو. تو معلم آپ صلی اللہ علیہ وسلم معلم کائنات, معلم کائنات ہے کہ آپ کو اللہ معلم بنا کر بھیجا. اور دوسری بات یہ ہے کہ نبی کی شان ہی ہوتی ہے کہ نبی معلم بن کر دنیا میں تشریف لاتے ہیں, پھر نبی بنا بیماری بن کر تشریف لائے. تمام انبیاء کرام دنیا میں تشریف لائے تو معلم بن کر تشریف لائے, اور جب نبی دنیا میں تشریف لاتے ہیں تو نہ ان سے بڑھ کر کوئی عقل مند ہوتا ہے, نہ ان سے بڑھ کر کسی کے پاس علم ہوتا ہے. سب سے زیادہ علم نبی کے پاس ہوتا ہے, سب سے زیادہ عقل نبی کے پاس ہوتی ہے, سب سے زیادہ فہم نبی کے پاس ہوتی ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی آخر الزمان, اسی اعتبار سے اللہ نے آپ کو سب سے عقل بھی عطا کرنا ہے, اسی طریقے سے علم بھی عطا کرنا ہے, اخلاق بھی عطا کرنا ہے. تو فرمایا کہ آپ معلوم کائنات معلوم کائنات سے ہر ایک چیز اسے دوسرے کو ماں تو اس دفعے کو یہ ہوتا دنیا میں ڈالنے میں رکھتا, میں اس لیے بھیجا کیا ہوں کہ میں تمہارے اخلاق کی تبدیل کروں, اخلاق دیتا ہوں, تمہارا اخلاق کیا ہے, آج ہمارے اخلاق کیسے گرے ہوئے ہیں. لیکن آپ آئی رحمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سب سے زیادہ مومن کون ہے, مومن کامل کون ہے, فرمایا نقد مل مومن ایمان احسن خلقا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مومن کامل ہو گئے جو سب سے زیادہ باخلاق, سب سے زیادہ باخلاق ہے. اسی لیے ضرورت اس بات کی ہے ہم اپنے اخلاق کو درست کریں, حتی امکان سیکھنے کی کوشش کریں, علماء سے رجوع کریں, علماء کے پاس پہنچے, ان سے معلومات حاصل کریں, رجوع کس طرح کریں. ایک موقع پر حضرت علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ یہ بڑے محدث تھے اور وقت کے بخاری کہتے تھے اور آپ چلتا پھرتا کتب خانہ کہا جاتا ہے. ایک موقع پر ایک گاؤں جا رہے ہیں بیان کرنا, جب چلتے ہوئے ایک گاؤں آیا کہاں عصر کی نماز پڑھی, عصر کی نماز پڑھی اور سلام پھیرنے کے بعد دعا ہوئی اور کھڑے ہو کر کہا کہ صبح دو ایک دو منٹ ٹھہر جاؤ, انور شاہ کچھ کہنا چاہتا ہے, انور شاہ کچھ کہنا چاہتا ہے. لوگ بیٹھ گئے کہ دیکھو کون ہے, اب لوگوں کو معلوم نہیں کہ کون ہے, گاؤں کو معلوم نہیں. لوگوں نے بتا دی یہ حضرت ہیں جو دارالعلوم شیخ الحدیث نے بڑے مولانا ہیں. تو لوگ اور توجہ سے سنے نا, حضرت نے کھڑے ہو کر بتا دیا, فرمایا سبھی سنو وضو کے چار فرائض, وضو کے چار فرائض ہیں, چہرہ دھونا ہے جو پیشانی جان سے باہر نکلنا سے لے کر کان کے نوک سے لے کر پٹی کے نیچے تک سر کا دھونا ہے, پھر اسی طریقے سے پیشانیوں سمے ہاتھ کا دھونا ہے, پھر سر کا مسا کرنا ہے, چادر کا مسا کرنا ہے, پھر آپ نے فرمایا کہ ٹخنوں سمیت پاؤں کا دھونا ہے. آپ نے فرمایا کہ چار فرائض یاد کر لو, اگر اس میں کوئی کمی رہ گئی تو نماز پڑھ. تو معلوم یہ ہوا کہ حضرات علماء کرام نے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چیزوں کو سیکھا، اصل تک دوسروں کو پہنچایا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت علماء کرام کے لیے کہا جاتا ہے ان العلماء ورثۃ الانبیاء، تو علماء کرام حضرت انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے وارث ہوتے ہیں۔ اسی جس طرح انبیاء نے لوگوں کو تعلیم دی، سکھایا، بتا رہے تھے، اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کے ورثہ حضرت علماء کرام کو بتایا بنایا، اور علماء کرام اسی طرح دعوت دے رہے ہیں، تعلیم دے رہے ہیں، تربیت کر رہے ہیں، جس طرح حضرت انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام نے اس فریضہ کو انجام دیا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان علماء کرام کی محنت کو قبول فرمائے، ان اللہ کے عمل میں اخلاص نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ تعلیم کو عام اور تام فرمائے، بچوں کو سیکھنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، ذوق و شوق عطا فرمائے۔ معافی الحمد للہ رب العالمین۔